أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اہل بلوچستان اہل پاکستان جس طرح آپ کو پتا ہے کہ بلوچستان میں مسئلہ چل رہا ہے گوادر کے حوالے سے جہاں کچھ لوگ مطالبات لیے ہوئے بیٹھے ہوئے ہیں اور احتجاج کر رہے ہیں یہ احتجاج آج کی بات نہیں ہے یہ گزشتہ سال سے جاری ہے جس میں ان کی ایسی مطالبات ہیں جس میں صوبائی حکومت کا جنسی دار مدار ہے ان کے کہنے پر آفیسر ٹرانسفر ہو گئے ہیں ان کے کہنے پر جو ہے ہر قسم کے اقدامات جو صوبائی حکومت کو کرنے چاہیے کرنے گئے ہیں ان کے مطالبات جو ہے ان کے مائیگروں کو مزدور کر دینے کا درجہ دینے کا جو سمری ہے وہ وزیر اعلیٰ اس میں پڑا ہوا ہے ان کے لانچز میں ہم نے لیویز کے صوبائی بیٹھے ہیں جو ٹرالنگ کرنے والوں کے خلاف کارروائیاں کرتے ہیں لیکن کچھ ایسے مطالبات ہیں جو فوری طور پر حل کرنے یا ہمارے ادارے اختیار سے باہر ہیں جس طرح کی نان کسٹم پلیٹ کشتیاں ہیں گاڑیاں ہیں وہ پکڑی گئے ہیں وہ بھی وہ کہتے ہیں وہ منسٹر یا وزیر اعلیٰ بلوچستان نکال دیں یا ان کے بارڈر کے حوالے سے یا گوادر کو فری پورٹ زون کے حوالے سے تو ہم نے ان کو کہا ہے کہ یہ آپ کے مطالبات جائز مطالبات ہیں لیکن یہ مطالبات ہمارے ادارے اختیار سے باہر ہیں یہ فیڈرل گورنمنٹ کے اختیارات ہیں اس میں ہم آپ کے ساتھ مل کر فیڈرل گورنمنٹ سندھ گورنمنٹ ایران میں ہمارے بارڈر مینجمنٹ کمیٹی ہے اس میں بیٹھ کر آپ کے تمام مسائل آپ کے ساتھ مل کر اٹھائیں گے اس طرح روڈوں کو بند کرنے اور اپنے ملک کے خلاف اس طرح کے سخت اقدام اٹھانے سے آپ اپنے آپ کے اپنے عوام کے گوادر کے لوگوں کے نقصان کر رہے ہو تو ہم آئے مولانا صاحب ادھر پھر مجھے ابھی بھیجا گیا تو ہمارا ہم یہ نہیں کہ 58 دن بعد گئے ہیں کمشنر کی بیس پر ڈیلی بیسس پر مذاکرات ہوئے اور کمشنر ایک بہت بڑے لیول کا آفیسر ہوتا ہے تو پھر مجھے خود وزیر اعلیٰ صاحب نے بھیجا پھر ہم نے ان کو مطالبات دہرائے انہوں نے کہا بالکل آپ لوگوں نے کمی لائی ہے ٹرالنگ میں کمی آئی ہے ہر چیز میں کمی آئی ہے لیکن کمیٹی بھی مان لیں گے لیکن آپ کو ڈیڑھ گھنٹے میں ہم جو ہے جواب دیں گے تو وہاں آپ کو پتا ہے کہ وہاں سے سیاست کے علاوہ اداروں کے بارے میں کس طرح کی باتیں کی جاتی تھیں وہاں سے جو لوگوں کی فیملیز کے بارے میں اس طرح کی باتیں کی جاتی تھیں جو سب گورنمنٹ نے برداشت کر دیا آخر میں ایسے اقدامات اٹھائے گئے جس سے گوادر پورٹ بند ہو گیا گوادر پورٹ میں جو رہنے والے چائنیز بند ہو گئے وہاں کے جو ہے وہ ہمارے سیاح پی سی ہوٹل میں 150 کے بند ہو گئے ہماری نیوی کے آفیسرس آپ سب سے گزارش یہ تمام مسئلوں کا بات چیت کے ذریعے ہماری مائیں پہلے جو روڈ پر بیٹھی ہوئی ہیں وہ جو ہے ان چیزوں سے ہٹ کر آ جائیں کہ ہم نے مطالبات مان لیے جو مینیم ان کے ساتھ مل کر وہ منوا لیں گے لیکن یہ اپنے ملک میں ایک انتشار افرادی اور طور پر کا ماحول بنا کر ہم دنیا میں تماشا نہ بنائیں